طرف سے سلام عرض ہے، آپ دیکھ رہے ہیں قمر پی وی مائٹس۔ تو نئے آنے والے دوستوں سے حسب روایت گزارش ہے کہ وہ سبسکرائب کا بٹن دبا کر ساتھ ہی بیل آئیکن پریس کر دیں تاکہ ہماری نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بر وقت حاصل کر سکیں۔ تو ہیلو ایوری ون، تاچیا ہاؤ۔ تو آج کا جو ہمارا لیکچر ہے وہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے، تو یہ بھی پریویس لیکچر کی طرح یہ ایک ڈائریکشن ٹائپ آف لیکچر ہے، یعنی کہ دن کے نام ہیں، آج کل، آنے والا، پرسوں، ترسوں، ڈے آفٹر ٹمارو، یعنی کہ تین چار دن جو ہم بات کے اپنی گفتگو کے دوران استعمال کرتے ہیں، تو اس طرح ہم پتہ نہیں چلتا کہ کون سا دن بولنا ہے۔ تو بیسیکلی یہ تقریباً ایک ویک کے ہی ہم نے کلیئر کر لیے ہیں، لیکن میں نے ادھر ایڈ نہیں کیے، آپ کو اتنے ہی بڑے ہیں تاکہ زیادہ ضرورت نہیں، لیکن یہ آسان ہی ہے، ایک روٹین کے ساتھ ہی ہم نے پڑھنے ہوتے ہیں، تو اتنی مشکل بات نہیں ہے۔ تو آپ دیکھیں ذرا، زوت ہی ہیں کہتے ہیں یسٹرڈے کو۔ ویسے تو یہ کافی امپورٹنٹ لیکچر ہیں، یہ تین تو کافی جو لفظ ہیں نا، کافی امپورٹنٹ ہیں، بیسک لینگویج ہے، بیسک لینگویج۔ تو زوتھین یسٹرڈے، چین تھین ٹو ڈے، مین تھین مین تھین مین تھین ٹمارو، ہو تھین ڈے آفٹر ٹمارو، ہو کہتے ہیں، ویسے ہو کہتے ہیں، ار ہو ہو، یہ تین آفٹر کو کہتے ہیں، ہو تھین ڈے آفٹر ٹمارو، سن تھین ہو ڈے آفٹر ٹو ڈے آفٹر تھری، پرسوں یعنی کہ ترسوں یعنی کہ تین دن بعد، سن تھیں ہو سن تھیں ہو، سن کہتے ہیں تین کو، سن تھیں ہو ڈے آفٹر تھری تین دن بعد، سی تھیں ہو ڈے آفٹر فور چار دن بعد، سی تھیں ہو ہو ار ہو ہو، یہ آفٹر کو کہتے ہیں، ایک لفظ اور بھی کہتے ہیں ار ہو ہو، اور وہ بھی ہے ابھی مجھے یاد نہیں، تو میں پھر آپ کو بتا دوں گا کسی اور لیکچر میں۔ یہ ار ہو ہو، سی تھیں ہو، سن تھیں ہو، ہو تھیں، مین تھیں، چین تھیں، زو تھیں، تھیں کہتے ہیں ڈے کو، ہو کہتے ہیں دن کو، ہو کہتے ہیں آفٹر کو، تھیں کہتے ہیں ڈے کو، تو یہ زو تھیں یسٹرڈے کو، چین چین یعنی کہ ٹو ڈے، مینگ نیکسٹ یعنی کہ مینین، ایک لیکچر ہم نے بنایا تھا اس میں پڑھا تھا مینگ نین یعنی کہ نیکسٹ ایئر، نیکسٹ ایئر یہ اسی طرح ہے، مینگ تھیں مینگ تھیں مینگ نین۔ تو آپ اگر پریویس لیکچر دیکھیں تو کافی اس سے ملتے جلتے ہیں، یہ کوئی تھوڑی سی وکیبلری نئی ایڈ کر کے ہم ایک نیا اچھا لیکچر بناتے ہیں۔ تو ہماری کوشش ہے کہ آپ کے ساتھ تھوڑے کم لفظوں میں کافی وکیبلری شیئر کی جائے تاکہ آپ کو آسانی سے یاد ہو جائے اور آپ کو چائنیز زبان کا کافی نالج بھی آ جائے اور کافی آپ اچھے طریقے سے افیکٹیو چائنیز بول سکیں۔ تو میری ایک گزارش ہے تمام دوستوں سے کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور جن لوگوں کو ان ویڈیو کی ضرورت ہے خاص طور پر ان کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اور اگر آپ کے پاس کوئی بہتر سجیشن ہے میں اپنی ویڈیو کو بہتر بنا سکوں تو آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں کر سکتے ہیں۔ آپ اگر مجھ سے کانٹیکٹ کرنا چاہتے ہیں تو میں نے ڈسکرپشن میں کافی ویب سائٹ کے اپنے لنک دیے ہوئے ہیں، ان کے ذریعے آپ مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، اگر آپ کو مسئلہ آ رہا ہے تو میں آپ کی مدد کر سکتا ہوں۔ تو اللہ نکبان، اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں۔